हेलो एंड अस्सलाम वालेकुम। क्या आप जानते हैं कि दुनिया में एक ऐसी करेंसी भी है जिसके लाखों नोट सिर्फ चंद डॉलर्स के बराबर हैं और हैरत की बात है कि कुछ लोग उसे खरीद भी रहे हैं। मैं बात कर रहा हूँ ईरानियन रियाल की। और इसी दुनिया में एक ऐसी करेंसी भी है जो हर जंग, हर बहरान और हर माशी तूफान के बाद और भी ज़्यादा ताकतवर हो जाती है, और वो है यूएस डॉलर। क्या ये सिर्फ किस्मत है या एक ऐसा निज़ाम जो पूरी दुनिया के पैसे को कंट्रोल करता है? क्या आपने कभी सोचा है कि ये खेल कब तक चलेगा? क्या डॉलर हमेशा दुनिया का बादशाह रहेगा या कहीं पसे पर्दा खामोशी से एक नया माली निज़ाम जन्म ले रहा है? ये कहानी है ताकत की, करेंसी की और एक ऐसी जंग की जो शायद आप देख नहीं रहे। आज से सदियों पहले पैसे की असल शक्ल सोना और चांदी थी। इंसान के पास जितना सोना होता वो उतना ही अमीर समझा जाता था। करेंसी की कदर किसी हुकूमत के वादे से नहीं बल्कि इसी धात की असल कीमत से तय होती थी। यही वजह थी कि एतमाद भी मौजूद था, क्योंकि नोट के पीछे हकीकी दौलत मौजूद होती थी। फिर वक्त बदला, सल्तनतें उभरी और जब यूनाइटेड किंगडम एक आलमी ताकत बनकर सामने आया तो ब्रिटिश पाउंड दुनिया की सबसे मजबूत करेंसी बन गया, क्योंकि बरतानिया की कॉलोनीज एशिया से लेके अफ्रीका और फिर अमेरिका तक फैली हुई थीं। आलमी तिजारत का मरकज़ लंदन था, बहरी रास्तों पर कंट्रोल बरतानिया का था और फिर इसका बैंकिंग सिस्टम उस दौर का दुनिया का सबसे मुस्तहकम निज़ाम समझा जाता है। दुनिया भर के ताजर, बैंकर्स और हुकूमतें पाउंड पर भरोसा करती थीं। इसी दौर में एक असूल ने आलमी मईशत को बांध रखा था, गोल्ड स्टैंडर्ड, यानी कि हर नोट के पीछे सोने की एक महसूस मिकदार महफूज होती थी। अगर आपके पास नोट है तो आप इसे सोने में तब्दील कर सकते हैं। ये सिस्टम सादा भी था और ताकतवर भी, क्योंकि इसमें धोखा देना आसान नहीं था। फिर दुनिया ने एक ऐसा मोड़ देखा जिसने सब कुछ हिला कर रख दिया, वर्ल्ड वॉर वन। एक ऐसी जंग जिसने सिर्फ सरहदें नहीं बदली बल्कि मईशतों की बुनियादें हिला दी। मुल्कों को हथियार चाहिए थे, फ़ौजें चलानी थीं, वसाइल ख़त्म हो रहे थे और सोना काफ़ी नहीं था। तो क्या हुआ? हुकूमतों ने एक ख़तरनाक फ़ैसला किया। उन्होंने नोट छापना शुरू कर दिए, बग़ैर सोने के, बग़ैर किसी हकीकी पुश्त बनाई के। वक्ती तौर पर तो मसला हल हो गया, लेकिन इसका अंजाम महंगाई, करेंसी की बेकदरी और अवाम का एतमाद टूट गया। कुछ ममालिक में तो हालात यहाँ तक पहुँच गए कि लोग नोटों के भरे हुए थैले लेकर जाते और सिर्फ थोड़ा सा खाना ले पाते। फिर दुनिया ने एक और जंग देखी, वर्ल्ड वॉर टू। इस दफ़ा तबाही पहले से कहीं ज़्यादा थी। मईशत खंडरात में बदल चुकी थी, शहर तबाह, सनतें ख़त्म, ख़जाने खाली। लेकिन एक मुल्क था जो इस सारी तबाही से निस्बतन महफूज था, यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका। अमेरिका ना सिर्फ जंग से बचा रहा बल्कि इसने मौका को ताकत में बदल दिया। इसकी फैक्ट्रियाँ पूरी दुनिया के लिए हथियार और सामान बना रही थीं। इसकी मईशत तेज़ी से बढ़ रही थी और सबसे अहम बात, दुनिया के तकरीबन 70% सोने के ज़खायर अमेरिका में जमा हो चुके थे। और फिर आया 1944, एक फैसला कुन लम्हा, ब्रेटन वुड्स एग्रीमेंट। दुनिया के बड़े ममालिक इकट्ठे हुए और एक नया माली निज़ाम तश्कील दिया गया, एक ऐसा निज़ाम जो आने वाली कई दहाइयों तक दुनिया को कंट्रोल करेगा। फैसला किया गया, $1 एक मुकर्ररा मिकदार सोना और बाकी तमाम करेंसियाँ डॉलर से जुड़ी होंगी। यानी अगर किसी मुल्क को अपनी करेंसी मुस्तहकम रखनी है तो उसे डॉलर के ज़खायर रखने होंगे, और अगर उसे यकीन चाहिए तो वो अपने डॉलर को सोने में तब्दील कर सकता है। ये एक ज़हीन हिकमत अमली थी, क्योंकि इसने दुनिया को सोने से हटाकर डॉलर के गिर्द घुमा दिया। यही वो लम्हा था जब डॉलर सिर्फ एक करेंसी नहीं रहा बल्कि आलमी निज़ाम का मरकज़ बन गया। लेकिन कहानी यहाँ ख़त्म नहीं हुई। फिर आया एक चौंका देने वाला मोड़, 1971 निक्सन शॉक। अमेरिका ने ऐलान किया कि अब डॉलर को सोने से तब्दील नहीं किया जा सकेगा, यानी कि गोल्ड स्टैंडर्ड का खात्मा। ये एक ख़तरनाक कदम था, क्योंकि अब डॉलर के पीछे सोना नहीं था, एतमाद था। एक ऐसा एतमाद जो पूरी दुनिया को मानना पड़ा, क्योंकि दुनिया पहले ही डॉलर पर इन्हिसार कर चुकी थी। तिजारत, तेल, बैंकिंग सब कुछ डॉलर में हो रहा था और कोई भी मुल्क अचानक इस सिस्टम से बाहर नहीं निकल सकता था। यही वो लम्हा था जब डॉलर ने अपनी असल ताकत दिखाई। वो अब सोने से नहीं बल्कि दुनिया के एतमाद और अमेरिका की ताकत से जुड़ा हुआ था। 1970 की दहाई में आलमी मालियाती निज़ाम ने एक खुफिया मगर इंतहाई ताकतवर मोड़ लिया, एक ऐसा निज़ाम जिसने डॉलर
ڈالر کو صرف بچایا نہیں بلکہ اسے ناقابل تسخیر بنا دیا۔ اسے کہا جاتا ہے پیٹرو ڈالر سسٹم۔ یہ سب اس وقت ہوا جب یونائٹڈ اسٹیٹس اور مشرقی وسطی کے بڑے تیل پیدا کرنے والے ممالک ایک خاموش مگر فیصلہ کن معاہدے پر پہنچے، خاص طور پر سعودی عربیہ۔ طے پایا گیا کہ دنیا بھر میں تیل صرف ڈالر میں ہی فروخت ہوگا، چاہے خریدار کوئی بھی ہو۔ یورپ، افریقہ، ایشیا، سب کو ایک ہی کرنسی چاہیے ہوگی، ڈالر۔ یعنی اگر آپ کو تیل چاہیے تو آپ کو ڈالرز خریدنا پڑیں گے، اور چونکہ تیل ہر معیشت کی ریڑھ کی ہڈی ہوتی ہے، اس لیے دنیا کے ہر ملک کو، چاہے وہ کتنا ہی طاقتور کیوں نہ ہو، ڈالر کی ضرورت پڑی۔ یہ ایک ایسا چکر تھا جس نے پوری دنیا کو ڈالر کے گرد گھما دیا، اور یہی وہ نظام ہے جو آج بھی ڈالر کو دنیا کی سب سے مضبوط کرنسی بنائے ہوئے ہے۔ اس کا نتیجہ ہر ملک کو اپنے ذخائر میں ڈالرز رکھنا پڑتے ہیں تاکہ وہ تیل اور ضروری درآمدات خرید سکے۔ عالمی تجارت کا بڑا حصہ آج بھی ڈالر میں ہوتا ہے، اور سب سے حیران کن بات، امریکہ اب بغیر سونے کے بھی نوٹ چھاپ سکتا ہے کیونکہ دنیا کو اس کی کرنسی کی ضرورت ہے، اور دنیا پھر بھی اسے قبول کرتی ہے۔ اب آتے ہیں ایران کی طرف، ایک ایسا ملک جو قدرتی وسائل سے مالا مال، خاص طور پر تیل، لیکن پھر بھی اس کی کرنسی شدید دباؤ کا شکار ہے۔ 1979 ایرانین ریولوشن ایک ایسا انقلاب جس نے نہ صرف حکومت بدلی بلکہ ایران کے عالمی تعلقات بھی یکسر تبدیل کر دیے۔ ایران مغربی دنیا سے دور ہو گیا اور عالمی مالیاتی نظام سے اس کا رشتہ کمزور پڑ گیا۔ پھر وقت کے ساتھ ساتھ ایران پر سخت اقتصادی پابندیاں لگیں، خاص طور پر یونائٹڈ اسٹیٹس اور اس کے اتحادیوں کی جانب سے۔ ایران کی تیل کی برآمدات میں کمی ہو گئی اور اس کی آمدنی میں مسلسل کمی ہوتی رہی۔ سب سے بڑا دھچکا، اسے عالمی بینکنگ سسٹم سے الگ کر دیا گیا۔ اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ مہنگائی کی حد میں بے حد اضافہ ہو گیا اور عام آدمی کی قوت خرید میں مسلسل کمی ہوتی رہی، اور ایرانین ریال کی قدر میں شدید گراوٹ ہوئی۔ ایک وقت ایسا آیا جب لوگوں کو روزمرہ اشیاء کے لیے لاکھوں ریال درکار تھے۔ آج ایرانین ریال دنیا کی کمزور ترین کرنسیوں میں شمار ہوتا ہے، لیکن حیران کن بات یہ ہے کہ کچھ لوگ اب اسے خرید رہے ہیں۔ کچھ سرمایہ کار یہ سمجھتے ہیں کہ اگر مستقبل میں پابندیاں ختم ہو گئیں اور اگر ایران عالمی معیشت میں دوبارہ شامل ہو گیا تو اس کی کرنسی میں اضافہ ہو سکتا ہے، جیسے کوئی دبی ہوئی بہار اچانک سے پھوٹ پڑے۔ لیکن حقیقت یہ ہے کہ کرنسی صرف امید پر نہیں چلتی، معیشت، سیاست اور عالمی اعتماد پر چلتی ہے۔ آج دنیا کی کرنسیاں 3 بڑے درجوں میں تقسیم ہو چکی ہیں، اور ہر درجہ ایک الگ کہانی سناتا ہے۔ ٹاپ ٹیئر، سیف ہیونز، یونائٹڈ اسٹیٹس ڈالر اور سوئس فرینک۔ یہ وہ کرنسیاں ہیں جنہیں دنیا بحران کے وقت پناہ گاہ سمجھتی ہیں۔ ان کے پیچھے مضبوط معیشت، مستحکم حکومت، کم مہنگائی اور سب سے اہم عالمی اعتماد موجود ہے۔ جب دنیا میں خوف پھیلتا ہے تو سرمایہ انہی کرنسیوں میں پناہ لیتا ہے۔ اب بات کرتے ہیں مڈ ٹیئر، یورو اور برٹش پاؤنڈ۔ یہ بھی طاقتور کرنسیاں ہیں لیکن ان کے اندر چیلنجز موجود ہیں۔ یورپ میں سیاسی اختلافات اور مختلف ممالک کی الگ الگ معیشتیں، اور برطانیہ میں بریکسٹ کے بعد کے اثرات، ان سب نے مل کر ان کرنسیوں کو کسی حد تک غیر یقینی کا شکار بنایا ہے۔ اب بات کرتے ہیں لو ٹیئر، کرائسس کرنسیز، لیبنیز پاؤنڈ اور ایرانین ریال۔ یہ وہ کرنسیاں ہیں جو مسلسل دباؤ کا شکار رہتی ہیں۔ ان ممالک پر قرضوں کا بوجھ، سیاسی عدم استحکام، درآمدات پر انحصار اور کمزور صنعتی بنیاد جیسے مسائل کا سامنا ہے، جس کا براہ راست اثر ان کی کرنسی پر پڑتا ہے۔ اب سوال یہ ہے کہ کیا ڈالر کا راج ختم ہونے والا ہے یا یہ صرف ایک نیا روپ اختیار کرنے والا ہے؟ دنیا میں تبدیلی کی ہوائیں چل رہی ہیں، جہاں برکس ممالک ایک نئے مالیاتی نظام پر کام کر رہے ہیں۔ وہ ڈالر پر انحصار کم کرنا چاہتے ہیں۔ چائنا اپنی کرنسی چائنیز یوان کو عالمی سطح پر لانے کی بھرپور کوشش کر رہا ہے۔ کئی ممالک اب آپس میں ڈالر کے بغیر تجارت کے معاہدے کر رہے ہیں، جیسے چائنیز کرنسی، چائنیز یوان اور اپنی مقامی کرنسیوں میں۔ اور پھر آتی ہیں ڈیجیٹل کرنسیاں، بٹ کوئن جیسی کرنسیاں جو کسی حکومت کے کنٹرول میں نہیں، اور ساتھ ہی سینٹرل بینک ڈیجیٹل کرنسیز جو حکومتیں خود متعارف کرا رہی ہیں۔ ایک ایسے نظام کی بنیاد رکھ رہی ہیں جہاں نوٹ صرف کاغذ نہیں رہے گا بلکہ ڈیجیٹل کرنسی بن جائے گا۔ لیکن حقیقت یہ ہے کہ ڈالر کو ایک دن میں ختم نہیں کیا جا سکتا۔ یہ ایک سست مگر مسلسل تبدیلی ہوگی، کیونکہ عالمی نظام اعتماد پر چلتا ہے، اور اعتماد وقت کے ساتھ بنتا بھی ہے اور ٹوٹتا بھی ہے۔ تاریخ ہمیں یہ بتاتی ہے کہ کوئی بھی طاقت ہمیشہ قائم نہیں رہتی۔ سلطنتیں اٹھتی ہیں، عروج پر پہنچتی ہیں اور پھر خاموشی سے زوال کا شکار ہو جاتی ہیں۔ ایک وقت تھا جب برٹش پاؤنڈ
پوری دنیا پر حکومت کرتا تھا۔ ہر تجارت، ہر بندرگاہ، ہر معاہدہ اس کے گرد گھومتا تھا۔ پھر وقت بدلا، نقشہ بدلا اور طاقت کا مرکز بھی بدل گیا۔ آج یونائٹڈ اسٹیٹس ڈالر اس تخت پر بیٹھا ہے، ایک ایسی طاقت جس کے اثرات سرحدوں سے کہیں آگے جاتے ہیں۔ لیکن کل کون ہوگا؟ کیا کوئی نئی کرنسی، کوئی نیا مالی نظام، یا کوئی ایسی طاقت جس کا آج ہم تصور بھی نہیں کر سکتے؟ یہ صرف پیسے کی کہانی نہیں، یہ طاقت کی جنگ ہے، ایک ایسی جنگ جو بندوقوں سے نہیں بلکہ معیشت، اعتماد اور فیصلوں سے لڑی جا رہی ہے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ دس از ذیشان، پاکستان زندہ باد۔